डॉलर की मौत, मियां साहब की कहीं यात्रा, पाकिस्तान अमन और फिर डॉलर ही डॉलर, खुशहाली ही खुशहाली, फिर डॉलर 200 रुपए दे एड़े गिड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम साथियों, जनाब कैसे हैं आप? मैं हूं मुस्तफा अमान, विजदान के प्लेटफॉर्म पे अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जी। चलो जी, थोड़े जो थंबनेल पढ़ लीजिए और फिर इसको डिस्कस करते हैं। डॉलर की मौत, मियां साहब की आमद, एक मर्तबा फिर अरब यात्रा, काम पक्का, अब आगे क्या होगा। जी हाँ, ये बड़ी यानी ज़बरदस्त खबर है जो मैं आपको दे रहा हूँ। डेफिनेटली पाकिस्तान, जैसे कि आपको पता है कि पिछले जो 3.5 साल जो दौर था 2018 के बाद, उसने जिस तरह का तबाही प्रोग्राम किया और फिर एक कौमी हुकूमत आई, उससे भी मामला नहीं संभाले जा सके। बड़ी मुश्किल से उसने मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया और महंगाई फिर तून के रखी। फिर डॉलर, वही डॉलर जो मियाँ साहब के दौर में 100-102 रुपए तक था, ठीक जी, वो करते करते 350 तक गया और अब तकरीबन 300 से यानी नीचे आया है। और उसमें रियासत के जो अदारे हैं यानी उनकी जो क़यादत है, उनका एक पर्सनल यानी जो रोल था, उसकी वजह से कदरे यानी बेहतर हालात आए। तो अब आगे यानी मुल्क जा रहा है आगे इंतखाबात की तरफ। तो डेफिनेटली सबसे बड़ा मामला जो है यानी इस वक्त यानी मुल्क जिसको यानी सफ़र कर रहा है, जिस दर से गुजर रहा है यानी आम आदमी भी, वो रोज़ी रोटी मामला। डेफिनेटली जब आपकी यानी मैशत कमज़ोर होगी, डॉलर की कीमत ज़्यादा होगी, रुपया यानी गिरेगा, तो डेफिनेटली तमाम शोबों में, तमाम मामलात में जो है वो ज़्यादा होगी, महंगाई ज़्यादा होगी और उसका यानी असर शायद आम यानी जेडे अमीर कबीर लोग उन्होंने तो नहीं पाएगा। ठीक है ना, अगर उन्होंने खर्चा लाख रुपया मिसाल के तौर पर एग्जाम्पल, वैसे तो लाख नहीं कई लखां च होंदा है, तो वो 1.5 लाख हो गया होना, ठीक है जी, या 2 लाख हो गया होना, तो उन्होंने तो फर्क कोई नहीं कि एक पासों 4 करोड़ आना पे, अगर लाख की बजाय 2 लाख या 5 लाख भी हो गया तो यानी वो तो सर्वाइव कर सकते। अच्छा जो बिल्कुल गरीब आदमी है, ये भी मैं तुहानू गल दसा, मैं यानी सर्वे किया कि वो भी चटनी टमाटर ते 2 मिर्चें करके ना रोटी खा के सुकी शुकी सबर शुबर कर लेंदा है। अच्छा, मारिया जाता साढ़े जिहा मातड़ बंदा जिहड़ा बेचारा ना, जिन्हें कोई थोड़ा जिहा भरम भी रखना है, ठीक है जी, बाहर निकलना है, अच्छा कपड़े भी थोड़े जे साफ सुथरे पा लेने, ठीक है जी। अच्छा, कोई मेहमान आ गया तो चाह पानी भी पूछ लेना है। अच्छा, कोई बाहर से मेहमान आ जाए तो खाने के भी अरेंजमेंट कर देना। तो डेफिनेटली ये सारे मामलात डिपेंड करते हैं आपकी इनकम और यानी आपकी जो यानी माशी हालत है। तो डेफिनेटली आपको पता है जो कौम तबाही प्रोग्राम पाकिस्तान के दस्तूर के बागियों ने जो पिछले 10-12-14 साल से शुरू किया, और एक चलती पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, ठीक है जी, उसके साथ खलवाड़ किया, फिर मियाँ साहब की गवर्नमेंट आई, चाइना के प्रेसिडेंट यहाँ आए, अच्छा सी पैक स्टार्ट हुआ, अच्छा एक मरी हुई मीशत और जो यानी मसाइल थे उनको मियाँ साहब लेकर चले, और साथ ही पाकिस्तान के दस्तूरी दुश्मनों ने, मुजरमों ने धरने शुरू कर देते सहूलतकारों को। और ये जो कठपुतली हैं, एक वो बाबा जी थे कनाडा वाले, यानी ठीक है जी, हूँ उन्होंने नहीं पता, वैसे मैं बहुत अरसा चंदा को नहीं लैंड आए, शायद हाल ही कोई होएगा मामला, ठीक है जी। अच्छा, चलती जमहूरियत, चलती मीशत, तरक्की करता हुआ पाकिस्तान, यानी 24वें नंबर पे दुनिया की सबसे बड़ी मीशत होने जा रहा था। और ये एक्सपेक्टेशन थी कि आइंदा यानी आने वाले यानी 5-6 सालों में वो यानी जो जिस तरह यानी 20 बड़े ममालिक जो हैं, 20 ग्रेट्स जो हैं, ठीक है जी, यानी उनमें यानी मुल्क यानी आ सकता था। और आहिस्ता आहिस्ता आपका जीडीपी बढ़ रहा था, यानी वसाइल यानी बढ़ रहे थे, रुपया मजबूत हो रहा था, IMF को खैर आबाद कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद आपको पता है पर जिस किस्म का ये खलवाड़ खेला गया, एक जनरेशन पैदा कर दी कि जिन्होंने हम भुगतते पे सी, ठीक है जी, तो पता नहीं कितना अरसा सी यानी भुगतांगे। तो उसके बाद जो खान साहब का 3.5 साल पाकिस्तान तबाही प्रोग्राम था, उसमें जो रुपये की मौत हुई और मीशत की हुई, सकाफत, अखलाकियात, सफारती तलक़ात, दस्तूर, सबकी जो पामाली हुई वो आपके सामने। कौमी हुकूमत ने कोशिश की, ठीक है जी, और वो उस तरह डिलीवर नहीं कर सकी।
عوام تے مریا کون ہے جناب؟ عام عوام بڑی. اللہ بھلا کرے جی حافظ صاحب کا، کہ حافظ صاحب نے پچھلے 1 ماہ سے جتنا اس کو سیریس یعنی لیا معیشت کو، اور یعنی بارڈر کو سخت کیا، اسمگلنگ وغیرہ روکی، ڈالر کی روکی، اس کے بعد جناب اور چیزیں جو یہاں سے چینی آٹا وغیرہ مختلف ممالک میں چلا جاتا تھا، وہاں پر پریکٹیکلی انہوں نے یعنی سٹیپ اٹھایا، ریاست نے سٹیپ اٹھایا، اور جو لوگ ملوث ہیں ان کے خلاف یعنی بڑا شدید قسم کے جو ہیں وہ یعنی احکامات بھی جاری ہوئی ہیں، اور یعنی عملی طور پر مطلب سزائے بھی ہو رہے ہیں اور ٹرائل ہو رہے ہیں. یہ میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں. تو وہ کی ہے جناب کہ ہوں ڈالر جڑا کو 280 دے ایڑے گڑے یعنی آ گیا، اور انٹر بینک میں جو قیمت اور جو اوپن مارکیٹ ہے وہ تو بالکل مار گئی، نٹ گئی. تو اب ایسا لگ رہا ہے جناب کہ یعنی جو آنے والے دنوں میں جو ایکسپیکٹیشن ہے کہ یہی پالیسی جناب ریاست ایک فیصلہ کر چکی ہے کہ آنے والے دنوں میں 15-20 دنوں میں آپ کو ریاست کی طرف سے مزید سخت اقدامات آپ کو آتے نظر آئیں گے. اور ڈالر جڑا ہے انشاءاللہ پہلے 250 تو تھلے، ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد میاں صاحب کی آمد کے بعد یہ پریڈکشن میں نے آپ کو پہلے بھی کی ہے کہ 21 اکتوبر کو یعنی میاں صاحب پاکستان تشریف لا رہے ہیں. تو جہاں ریاست یہ کوشش کر رہی ہے جناب، وہاں میاں صاحب نے پہلے یعنی اس سے پہلے جب آپ کو پتہ ہے کہ وہ گلف گئے، عرب کنٹریز میں گئے، اور کچھ ممالک کی جو یعنی جو افیشلز ہیں ان سے ان کی ملاقات ہوئی، اور پاکستان میں کوئی نہ کوئی روکڑا لبے جی بین اللہ سے ڈپارٹ تو بچے ہیں. تو اب جو یعنی میاں صاحب کے معاملات بہت زیادہ سیٹل یعنی ہو چکے ہیں. سعودی عرب، قطر، دبئی اور متحدہ عرب امارات کی یعنی جتنی ریاستیں ہیں کہ تقریباً راؤنڈ اباؤٹ 30 سے 32 ارب ڈالر کی جو یعنی سرمایہ کاری ہوگی یعنی مختلف شعبوں میں، ٹھیک ہے جی، وہ یعنی آپ کو پریکٹیکلی ہوتی نظر آئے گی. اور اس کے لیے میاں صاحب جناب اب یہاں آنے سے پہلے جائیں گے، عمرہ شمرہ بھی کریں گے جناب، ٹھیک ہے جی. پھر ان کی بڑی اہم ملاقاتیں، اور چنید یہ ہے کہ محمد بن سلمان صاحب جو ہیں ان سے بھی ان کی بڑی اہم ملاقات ہے. اچھا، اس کے جو اثرات ہیں وہ آپ کو یعنی اسٹاک مارکیٹ اور باقی جو بزنس ہے یعنی اس پر آپ کو نظر آئیں گے میاں صاحب کے آنے سے پہلے. اور یہ جو چیزیں جو یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ساری مشروط ہیں ٹرانسپیرنٹ الیکشن اور اصل قومی قیادت کے ہاتھوں میں حکومت. یہ چیز ذہن میں رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا دوست یعنی جو چائنا ہے اس نے یعنی سی پیک کو فی الحال تھوڑا جہا رول بیک کر لیا. شرط انہوں نے بھی ہوئی ہے جی کہ جڑے اصل ملک چلان والے وہ آن گے تو معاملات آگے چلن گے اور مزید انویسٹمنٹ ہوگی. تو چائنا کی طرف سے بھی جناب یعنی بڑی زبردست قسم کی جو ہے وہ یعنی انویسٹمنٹ ہوگی. اور اس کے بعد جو ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو یعنی ممالک ہیں یعنی وہ ملک کی یعنی کریں گے یعنی مدد کریں گے. اور آپ دیکھیں گے کہ انویسٹمنٹ آنے سے ڈیفینیٹلی جب ڈالرز آئیں گے تو روپیہ آپ کا یعنی مضبوط ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ معیشت مضبوط ہوگی. اور تقریباً جی 32 سے 34 ارب ڈالر جو ہے اس کی یعنی امید ہے کہ میاں صاحب کے بہاف پہ یعنی جو انویسٹمنٹ آئے گی پریکٹیکلی آئے گی. اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ ایک جمہوری حکومت آنے کے بعد یہ جو انویسٹمنٹ ہے یہ جائے گی تقریباً یعنی 100 ارب ڈالر کا تو ایک تخمینہ ریاست نے لگایا ہوا ہے. تو یہ آپ دیکھیں گے کہ آئندہ 5 سالوں میں یہ 200 ارب ڈالر تک جائے گی. اور آپ دیکھیں گے کہ اگلی جمہوری حکومت کے خاتمے سے پہلے پاکستان IMF کو کر چکا ہوگا، جو ہے وہ خیر آباد کہہ چکا ہوگا. اور یعنی آپ دیکھیں گے کہ انویسٹمنٹ یعنی بہتر طریقے کے ساتھ یعنی ہو رہی ہوگی، GDP ودے گا، لوگوں کو نوکریاں لبن گیاں، اچھا اور معاملات ہوں گے. تو جی یہ سارا جو ڈیپینڈ کرتا ہے وہ یعنی جو میاں صاحب کی سعودی عرب یاترا ہے. اور یاد رکھیے گا کہ یہ تب ہی پاکستان میں یہ انویسٹمنٹ آنی ہے جب یہاں ٹرانسپیرنٹ الیکشن اور اصل قومی قیادت جو ہے وہ یعنی اس کے یعنی یہ ساری چیزیں اسے انٹر لنک ہے. اگر یہاں کوئی گڑبڑ کی جاتی ہے تو پھر ڈیفینیٹلی نہ ہی ڈالر آن گے نہ ہی کوئی یعنی معاملہ ہوئے گا. تو یہی شنید ہے اور میرا وجدان بھی ہے کہ آنے والے دن میاں صاحب کے آنے کے 21 دنوں کے اندر میں نے پریڈکٹ کیا تھا
کہ آپ کو ثمرات نظر آنے شروع ہو جائیں گے، مہنگائی کم ہونا یعنی دوڑنا شروع کر دے گی، ٹھیک ہے جی، اور باقی معاملات بھی ساتھ ساتھ چلیں گے. تو جی یہ تھا جی آج کا ویلاگ. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر دیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے، اور انشاءاللہ ملیں گے جی اگلے ویلاگ میں ایک اور نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ تعالیٰ پوری دنیا بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے. اللہ حافظ.